بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ اسلام میں حیا کی حقیقت اہمیت اور آج کے معاشرے میں حیا کو کتنی اہمیت دی جاتی ہے کیا آج کے دور میں حیا صرف عورتوں کے لیے رہ گئی ہے کیا مردوں کے لیے حیا کا کوئی تصور نہیں حیا کیا کمزوری ہے یا اصل طاقت ہے تو چلے اسلام کے دائرے میں رہ کر ہم حیا کے بارے میں بات کرتے ہیں حیا کا مطلب کیا ہے حیا کا مطلب ہے شرم وقار خود احتسابی اور نرمی حیا صرف جسمانی پردے کا نام نہیں ہے بلکہ حیا دل کا پردہ آنکھوں کا پردہ آنکھوں کی حفاظت اور زبان کی شرافت کا نام ہے صحیح مسلم کی ایک حدیث میں ہے ایمان کے ستر سے زائد شعبے ہیں اور حیا ایمان کا ایک بڑا شعبہ ہے یعنی کہ حیا ایمان کا حصہ ہے نہ کہ صرف ایک اخلاقی خوبی قرآن مجید ہمیں حیا کا کیسے سبق دیتا ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں سورت نور میں فرمایا ہے اور مومن عورتوں سے کہہ دیجیے کہ وہ اپنی نکاحیں نیچی رکھیں اور مومن مردوں سے کہہ دیجیے کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں یعنی کہ سب سے پہلے نکاح کا پردہ کیونکہ نکاح دل کو خراب کرتی ہے یاد رکھیے اس آیت سے کیا واضح ہے کہ حیا صرف خواتین کے لیے نہیں ہے مرد بھی اس کے اتنے ہی پابند ہیں اسلام عورت کو عزت کے ساتھ چھپاتا ہے نہ کہ آزادی کے نام پر بازار میں کھڑا کر دیتا ہے جب عورت پردہ کرتی ہے جب وہ نرمی اور ادب سے چلتی ہے تو یہ اس کی خوف خدا کی علامت ہے قرآن پاک میں صورت احزاب میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مومن عورتیں اپنی چار ڈھال میں بھی حیا رکھیں حیا عورت کی خوبصورتی چھپاتی ہے اور وقار بڑھاتی ہے لیکن بدقسمتی سے حیا پر صرف عورتوں کو نصیحت کی جاتی ہے جبکہ مرد کھلے عام نظروں الفاظ اور لباس میں بے حیائی کرتے ہیں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے زیادہ حیا دار انسان تھے صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیا کواری لڑکی سے بھی زیادہ تھی تو ایک سچا مرد وہی ہے جو آنکھ زبان اور نیت میں حیادار ہو آج کے سوشل میڈیا نے فلموں نے ڈراموں نے سب نے بے حیائی کو فیشن بنا دیا ہے جتنا کم پہنو گے اتنے ماڈرن دکھو گے جتنا بولڈ بولو گے اتنا ہی سمارٹ دکھو گے لیکن اسلام کیا کہتا ہے بولڈ نہیں بنو باحیا بنو ماڈرن نہیں بنو باحیا بنو اور لوگ کیا سمجھتے ہیں لوگ سمجھتے ہیں کہ حیا کا مطلب صرف دوبٹہ یا نقاب کرنا ہے لیکن اصل حیا بولنے کے انداز میں ہے حیا ہسنے کے طریقے میں بھی ہے حیا تو آج کل آن لائن کنورزیشن میں بھی ہوتی ہے ہمیں اپنی ڈیجیٹل لائف میں بھی حیا کی روشنی لانی ہوگی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو فرشتے بھی حیا کرنے والے کہتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں صحیح مسلم میں عثمان سے فرشتے بھی حیا کرتے تھے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ جب وفات کے بعد دفن کی بات آئی تو انہوں نے فرمایا مجھے ایسا کفن چاہیے جو میرے جسم کی شکل چھپا دے یہ ہے حیا کا اصل مقام زندگی سے لے کر موت تک میرے پیاری بہنوں بے حیائی دل کو سیاہ کر دیتی ہے بے حیائی پتنگاہی اور فتنہ کی پہلی سیڑھی ہے بے حیائی گھروں کو تباہ کر دیتی ہے اور ایمان کو کمزور کر دیتی ہے اور یہی وجہ بنتی ہے ایمان کی کمزوری کی حیا کو اپنی زندگی میں کس طرح لے کر آئیں قرآن پاک کی تلاوت کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر غور کر کے اپنے ارد گرد باحیا لوگوں سے دوستی رکھیں سوشل میڈیا پر اپنے الفاظ اور ویژول پر قابو رکھیں اور سب سے پڑھ کر نماز پڑھیں اور اللہ سے دعا میں حیا مانگیں حدیث میں ہے کہ جب تم اللہ سے حیا نہیں کرتے تو جو چاہے کرو تو پیاری بہنوں اور بھائیوں حیا کمزوری نہیں یہ اصل طاقت ہے یہ ایمان کی علامت ہے اور ایک ایسی روشنی ہے جو اندھیرے دل کو بھی چمکا دیتی ہے اللہ پاک ہمیں ہمارے گھر والوں کو اور آنے والی نسلوں کو حیاتار باوکار اور ایماندار بنائے آمین اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگتی ہے تو لائک کریں کومنٹ کریں اور آگے شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور آخر میں کومنٹ میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کے لیے حیا کا سب سے بہترین اور خوبصورت پہلو کیا ہے جزاک اللہ خیر اللہ حافظ